دیجئے اس سے کیسے دیکھ رہی ہیں؟ محترمہ شمیم آفتاب صاحبہ، آپ کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے، میڈم کیا دیکھ رہی ہیں لوکل باڈی کا کیا مستقبل ہوگا؟ نابل بھی آ چکا ہے، نون کے لوگ سڑکوں پہ بھی آ چکے ہیں، تو کیا دیکھ رہی ہیں؟ میں جی بڑا اچھا مستقبل دیکھ رہی ہوں لوکل باڈی جو ہم لے کے آئے ہیں بل. بات یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن سڑکوں پہ آئی ہوئی ہے، اپوزیشن کے پاس 10 سال تھے پچھلے 3 سال سے، 2.5 سال سے لوکل باڈی الیکشنز بھی ہوئے، ان کے نمائندے منتخب بھی ہوئے، انہوں نے آج تک اپنے نیچے کیوں نہیں پاورز دی؟ لوکل نمائندوں کو پاورز انہیں دینی چاہیے تھی، انہوں نے نہیں دی. ہم امینڈمنٹ کر کے، انہوں نے امینڈمنٹ 10 سال پہلے کر لی تھی، اگر ہم امینڈمنٹ کر کے ابھی لے کے آئے ہیں اور اس میں نیچے عوام کو اس سے سہولتیں مل رہی ہیں تو انہیں، مجھے نہیں سمجھ آتی اپوزیشن کو اس سے کیا تکلیف ہے. صرف یہ کہ عوام کے مسائل حل ہوں گے، یہ وہی بل ہے جس سے عوامی نمائندے منتخب ہوں گے، آپ کے گلی محلے کے کام، آپ کو ایم پی اے ایم این اے کے پیچھے نہیں جانا پڑے گا. ایم این اے اور ایم پی اے کا کام ہے لیجسلیشن کرنا، وہ ہم نے کر دی ہے، وہ ہم بل لے کے آ گئے ہیں. اب کام ہے وہاں کے لوکل نمائندوں کا، جو کہ وہاں کی عوام انہیں چنیں گے اور ان کے مسائل ان کو پتا ہوگا، اوپر سے ان کو فنڈز دیے جائیں گے اور وہ ان کے مسائل ان کے ڈور سٹیپ پہ پورے ہوں گے. میڈم ایک چیز اور سی میں چاہوں گا، آپ کی بات درست ہے کہ آپ نے ان کی دلیس پر جو ان کے فنڈامنٹل رائٹ ہیں وہ بچانے کی کوشش کرنی ہے اور یہ بل کا مقصد ہے آپ کے مطابق جو ہے یہ ہے. اچھا یہ تھا کہ اور چیز جو تھی وہ یہ تھی کہ اس کے ٹنیور کی بات کرتے ہیں، وہ کہ اس کا ٹنیور پورا ہونے دیتے، اس پر کیا کہتی ہیں؟ اس کا ٹنیور دیکھیں جی، اپریل میں آپ کے جو ہے آپ کے کینٹ کے وہ ختم ہو گئے ہیں اور دسمبر جنوری فیبری میں آپ کے 3 سال لوکل باڈی کو ہو جائیں گے. 3 سال کا پہلے ٹنیور تھا، اب 5 سال ہم نے کیا ہے، پہلے سال ٹنیور ہی 3 سال کا ہے. 4 سال کا نہیں تھا پچھلا؟ نہیں 3 سال کا تھا، مجھے جتنا پتہ ہے وہ 3 سال کا، میں بھی 4 سال کا ہو. لیکن ہمارا تو ایک ہی کوشچن ہے کہ آپ کے منتخب ہو گئے تھے نمائندے، زیادہ تر اسلام آباد میں بھی مجھے پتہ ہے کہ میٹروپولیٹن میں بھی 50% نہیں 60% آپ کے نمائندے تھے نون لیگ کے، اور پنجاب تو سارا آپ کے پاس تھا، تو آپ نے نیچے کیوں نہیں اختیارات دیے؟ اس وقت اختیارات دیتے تو آج وہی اختیارات ہماری حکومت بھی دینے پہ مجبور ہوتی نا، اور 4 سال پورے ہوتے. جب آپ نے نیچے اختیارات نہیں دیے، عوام تک لوکل باڈی جو نمائندے ہیں ان کے فوائد نہیں پہنچے، تو ہم یہ امینڈمنٹ لے کے اور ہمیں انہیں ختم کر رہے ہیں اور نیا بل، نیا ہم سسٹم لے کے آ رہے ہیں اور انشاءاللہ عوام تک ان کے حقوق پہنچیں گے. ایک اور تاثر ہے، میں آخری سوال میرا آپ سے کہ اس کی جو ہے خرچہ، اس جو فنڈز ہیں یا پیسہ جو ہے، یہ بھی خزانے پر بوجھ ہوگا، اس پر کیا کہتی ہیں آپ؟ نہیں، خزانے پہ بوجھ کیا ہوگا، پہلے ایم این اے ایم پی اے لے کے بڑی بڑی سڑکیں اور بڑے بڑے پروجیکٹس بنا دیتے ہیں جو لوگوں کو نظر آ رہے ہوتے ہیں، اور وہاں گلیاں نالیاں، آپ کا سیوریج سسٹم، آپ کا صاف پانی، ساری سسٹم تباہ ہوئے پڑے ہیں. تو ابھی یہ والا جو آئے گا تو یہ وہ کام، ان کے بنیادی حقوق جو ہیں، ان کو صاف پانی ملے گا، ان کی صحت ٹھیک ہوگی، ان کی گلیاں ٹھیک ہوں گی، ان کی نالیاں ٹھیک ہوگی. آپ کو پتہ ہے کہ سب سے مسائل جو صحت کے ہیں وہ گندا پانی اور سیوریج سسٹم کا نہ ہونا، یہ ہے. تو جب ہم صاف پانی، سیوریج سسٹم انہیں ڈور سٹیپ پہ دے رہے ہوں گے تو ان کے مسائل حل ہوں گے. ان کو ایجوکیشن، ان کی ایجوکیشن کا ہمیں اوپر ایجوکیشن کے پیسے آتے ہیں، بڑے کالجز بجٹ سکول بن جاتے ہیں، وہ جو وہاں پہ بچہ سکول جا رہا ہے ان کے پرائمری سکولوں کے مسائل ہی حل نہیں ہو رہے ہیں. تو ایم این اے اور ایم پی اے کا کام ہے لیجسلیشن کریں، عوامی نمائندوں کا کام ہے ان کے مسئلے حل کریں، اور ہم وہی بل لے کے آئے ہیں. تھینک یو میڈم، تھینک یو. زندگی میں سب ساتھ چھوڑ جاتے ہیں، صرف اپنے ساتھ نبھاتے ہیں. جیسے عظمت کیبلز، 40 سالوں سے آپ کے اعتماد پر پورا اترنے والی عظمت کیبل. یونس موبائل ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور، فون 04237244485، پیس گلبرگ لاہور، فون 04235756613 and 14.